बैठ जाइए, बैठ के लुत्फ लीजिए, बस खड़े ना हो, महफिल के आदाब के खिलाफ है, बैठ जाइए। Yes, I am.
ये मेरे नबी पर
I'm not afraid.
I'm not afraid.
Yeah.
I'm
I'm gonna make you mine.
रामपुर तशरीफ लाए हुए राजा सरफराज दरबारी कव्वाल रामपुर तैयार है। Money.
I'm gonna make you mine.
Oh!
ناظر قوال ان کے ساتھی مخدوم شیخ سعد الدین خیر آبادی کے دربار سے حاضر ہوئے. حضرات آج کی شب حضرت مولانا و مرشدنا الحاج شاہ طالب حسین مجیب حسینی قادری رحمت اللہ علیہ کی ہے, جن کے سلسلے سے وابستہ مریدین و متصلین کی ایک کثیر تعداد ہمارے درمیان موجود ہے. ناگپور مہاراشٹر کامٹی سے, کلکتہ شریف سے, جونپور سے, سلطان پور سے, تمامی اضلاع سے, صوبے سے اپنے پردادا پیر دادا پیر کے حضور میں اس میں شرکت کی سعادت حاصل کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں. رامپور کی علم و ادب کی سرزمین سے پہلی مرتبہ فروخ آباد میں تشریف لائے راجہ سرفراز قوال اور ان کے ساتھ ہی میری بہت دلی خواہش تھی کہ ان کو فروخ آباد کی خانقاہ میں یاد کیا جائے, اپنی محبت اور خلوص کا اعتراف کرتے ہوئے آپ کے سامنے راجہ سرفراز قوال درباری قوال رامپور سے تشریف لائے. آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ جو حضرات باہر ہیں اندر سے تشریف لے آئے. راجہ سرفراز قوال اور ان کے ساتھ ہی رامپور سے تشریف لائے. سماعت ہلو
Hello.
Oh.
ظاہر شدہ بربند کیے خود متکبر مائے منظر بر کرم بندہ نواز شاہ وگر شاہ برحال منی خستا دل ریش نگر پر بخشائش دو برمن من کر بر کرمی خیش نگر برمن من کر بر کرمی خیش نگر کہ غریبم یا رسول اللہ غریبم ندارم کر جہاں جز تو حبیبم ندانم دل جہاں جز تو حبیبم مزدار مزی سیا لادا اے مرد دارم الطاف تو باشد طبیب آہ مگر الطاف تو باشد طبیب کہ یا رسول اللہ تو شمد کا دن تھا سحر کا اجالا کہ مکی میں پیدا ہوا کمیلا جو مکی میں پیدا ہوا کملی والا کہ ابھی جبریل اتر کعبے کے منبر سے دونوں جہاں
ਜਿੰਦਾ ਤੇ ਜਿੰਦਾ ਤੇ ਦੋਨੋਂ Yeah.
महबूब तुमसे कोई बनाया नहीं गया यार रसूल अल्लाह।
Thank you.
मैं अरे जनाब अपने सज्जादे साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इस बारगाह में हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ। मैं इस लायक तो नहीं हूँ, यह आपकी मोहब्बत परिवार और दुआओं का तालीम है कि हमारे कबीला बिलमिया साहब की दुआएं और हम तमाम गुलामों को जितने भी गुलामी मौजूद हैं उनके सरों पर तादीर हमारे हजरत का साया कायम दायम रहा। मैं दुआ करता हूँ ये गुलाम मानू की फरमाइश है जो गुलाम बोल रहा है इजाजत है। Oh,
Yeah.
शेर ना देखते तवज्जो या शाह है मुजी Oh,
حضور شمیم صاحب کی غزل کی فرمائش ہے حضور کہ دل لگا Oh,
صوفیہ اکرام کا مجموعہ ہے، یہ معرفت صوفیہ اکرام مشائف الزام تشریف فرمائیں. رخصت تقوی
Oh,
Rough up.